औरतों में शोहर को हर वक्त कुछ न कुछ सुनाने की फितरी आदत होती। इन आदतों से तंग आकर एक सहाबी अपनी बीवी की शिकायत लेकर हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में पहुंचा। जब हजरत उमर के घर की दहलीज पर इसने कदम रखा, जाकर सुना उनके घर का माहौल भी वैसा ही था जैसा कि इस शख्स के घर का माहौल था। आपकी बीवी आपको कह रही थी, हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी हजरत उमर को सुना रही थी, आज सब्जी घर में नहीं थी, आज ये नहीं है, आज वो नहीं है, वो लेके आए थे वो ठीक नहीं थी, जाओ तब्दील करके लेके आओ। इस तरह की बातें कर रही थी। इस शख्स ने जब हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर का माहौल देखा कि हजरत उमर की बीवी सुनाती जा रही है, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खामोश बैठे सुनते चले जा रहे हैं, ये सहाबी अपने घर की तरफ रवाना हो गए। वापसी उल्टे पांव घर चला गए। बाद में हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस सहाबी को वापस बुलाया, पूछा मियाँ तू मेरे घर में आया था, फिर वापसी चला गया, क्या लेने आया था, खाली हाथ चला गया? उसने कहा हजरत बीवी की शिकायत लेके आया था। जब मैंने आपके घर का माहौल देखा, आपकी बीवी को बातें करता देखा, आपको खामोश बैठा देखा, तो मैं उल्टे पांव वापस चला गया, ये सोच करके जिस तरह मेरे घर का माहौल है किबला के घर का भी वही माहौल है। आप खामोश होके सुनते चले जा रहे थे। ये सुनते ही हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुस्कुरा पड़े। मुस्कुराते हुए आपने फरमाया मियाँ बीवी की शिकायत लेकर मेरे दरवाजे पे आने वाले, मुझे एक बात तो बता। कहा हजरत कौन सी बात? कहा ये बता कि तेरे घर से निकलने के बाद तेरे बच्चों की परवरिश कौन करती? उसने कहा जी मेरी बीवी ही करती। अच्छा ये बता कि मेरे घर से बाहर निकलने के बाद मेरे बच्चों की परवरिश कौन करती है? कहा जी आपकी बीवी ही करती। अच्छा हमारे कपड़े कौन धोती है? कहा जी बीवी धोती। हमें खाना कौन बना के देती? बीवी ही बना के देती। हमारे घर की सफाई सुथराई कौन करती है? वॉशरूम साफ कौन करती है? बीवी ही करती है। बर्तन कौन मांजती है? हमारे जूते पालिश कौन करती है? कपड़े कौन धोती है? ये सब नौकरियां कौन करती है? हजरत हमारी बीवी ही करती है। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया और बीवी की शिकायत लेकर मेरे दरवाजे पे आने वाले, बीवी के अंदर इतने एहसानात हैं जो कि हम गिन भी नहीं सकते। अगर उनके अंदर एक खामी बोलने वाली है भी सही, अगर वो कभी कभार हमारे आगे बरसती भी है तो बरसने दो। असली मर्द का हक है बीवी की सुने खामोश रहे। और बीवी की छोटी मोटी बातें सुनकर खामोश रहने वाले शख्स का जिंदगी में कभी भी घर उजड़ता नहीं। वो एक फकीर था, दरवेश था, अल्लाह वाला था। वो शेर के ऊपर सवार था। उसने सांप को हाथ में पकड़ा हुआ था, लाठी की जगह इस्तेमाल कर रहा था। एक फकीर था, शेर के ऊपर सवार था, उसने सांप को हाथ में पकड़ा हुआ था, लाठी की जगह इस्तेमाल कर रहा था। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं मेरा जब वहाँ से गुजर हुआ मैं देखकर हैरान रह गया कि शेर भी इंसान का दुश्मन, सांप भी इंसान का दुश्मन, और इन दोनों दुश्मनों ने क्या इस बंदे के साथ दोस्ती लगा रखी, इससे सुलह कर रखी, इससे यारी लगा रखी। शेख सादी फरमाते हैं मैंने पूछ ही लिया, और फकीर मियाँ शेर भी इंसान का दुश्मन है, सांप भी इंसान का दुश्मन जिसको तूने हाथ में पकड़ा हुआ, क्या इन दोनों ने तेरे साथ दोस्ती लगा रखी है? उस फकीर अल्लाह वाले ने कहा मियाँ जब से मैंने अल्लाह से दोस्ती लगाई है ना, इन्होंने मेरे साथ दोस्ती लगा ली। जब मैंने अल्लाह से सुलह की, सांप ने मेरे साथ सुलह कर ली, शेर ने मेरे साथ सुलह कर ली। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि मैं समंदर के किनारे गुजरा, मैंने देखा एक शख्स था, उसको चीते ने काट लिया था, उसका सर, उसके हाथ, उसके पाँव जख्मी थे, उसका सारा जिस्म जख्मी था। मगर मैं देख के हैरान रह गया, सुन के हैरान रह गया, इतना जख्मी शख्स पड़ा है, तकलीफ़ों में मुब्तला, परेशानियों में मुब्तला, बीमारी में मुब्तला, इतने बड़े अजाब में मुब्तला शख्स बड़ा है जिसको चीते ने सारा का सारा काट डाला है, उसके जिस्म का हर एक हिस्सा जख्मी हो गया है। मैं सुनकर हैरान रह गया कि उसकी ज़ुबान से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के तराने जारी थे, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के अल्फाज जारी थे। मैंने पूछा नौजवान चीते ने तेरा सर काट लिया, तेरा जिस्म काट लिया, तेरे पाँव तेरे हाथ काट ली, तू जख्मी हुआ पड़ा है, खून ही खून है, इन सब चीज़ों के बावजूद भी तू अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है। कहा हज़रत मेरा जिस्म जख्मी है तो क्या हुआ, अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए मेरी ज़ुबान तो सलामत है। फरमाया खुश किस्मत और खुश नसीब अल्लाह का महबूब बंदा है वो जो हमेशा के लिए अल्लाह जिस हाल में रखे उसका शुक्र अदा करता रहता।
मदीने शरीफ में एक बुढ़िया औरत रहा करती थी, कम अकल औरत रहा करती थी, जिसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था, जिसका अकली तवाज़ुन ठीक नहीं था। वो जिस रास्ते से जाती थी लोग वो रास्ता छोड़ देते थे, कोई भी इससे बात करना गवारा नहीं करता था। ये बुढ़िया बेतुकी बातें किया करती थी, इसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था। जिस रास्ते से जाती है लोग वो रास्ता छोड़ देते हैं कि बुढ़िया आ रही है, ऐसे ही बेतुकी बातें सुनाएगी, हमारा टाइम ज़ाया करेगी। मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे हुए हैं, यही बुढ़िया औरत जिसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है, कम अकल औरत है, जिसे हम अपनी ज़ुबान में पागल समझते हैं, यही पागल औरत मस्जिद नबवी के दरवाजे पर आई। इसने मेरे करीम नबी को इशारा किया, मेरे पास आओ, मैंने तुम्हें कुछ बताना है। मेरे करीम नबी ने हजरत उमर को नहीं कहा उमर जाओ इस बुढ़िया की बात सुनो, हरगिज़ नहीं। मेरे करीम नबी ने हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, हजरत उस्मान गनी को, हजरत अली को ये नहीं कहा जाओ बुढ़िया की सुनो क्या कहती। नहीं नहीं, मेरे करीम नबी खुद उठे, मेरे करीम नबी खुद उठे, दरवाजे पर गए, बुढ़िया को कहा बुढ़िया क्या कहना चाहती। बुढ़िया ने कहा जी मैंने यहाँ कुछ नहीं कहना, ये जो सामने मैदान पड़ा हुआ है ना, उस मैदान पर मैंने जाकर कुछ कहना, सारी बातें बतानी उस मैदान पे जाकर। हाय कड़कती धूप है, तत्ती रेत है, मेरे करीम नबी गए उस मैदान के अंदर। वो बुढ़िया कमली औरत, पागल औरत मेरे करीम नबी को ऐसे ही घुमाती रही, बेतुकी बातें सुनाती रही, ऐसे ही घुमाती रही। कड़कती धूप है, तत्ती रेत है, मेरे नबी का नाजुक बदन, बेतुकी बातें सुनाती रही, मेरे नबी को घुमाती रही। घंटा गुजर गया, 2 घंटे गुजर गई। जब वो बुढ़िया औरत थकी उसने अपने घर की तरफ रहा। जब वो औरत घर की तरफ गई मेरे करीम नबी आए, मस्जिद में बैठ गए। हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े होकर अर्ज गुजार हुए, सोनिया कड़कती धूप है, तत्ती रेत है, ऊपर से आपका नाजुक बदन है, कीमती वक़्त है, आप जानते हैं कि वो जो बुढ़िया औरत है उसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं, उसका अकली तवाज़ुन ठीक नहीं। हुजूर वो तो पागल है, उसने आके ऐसे ही आपका टाइम ज़ाया कर दिया। हुजूर आप जानते नहीं वो बुढ़िया जिस रास्ते से जाती है लोग वो रास्ता छोड़ देते हैं, ये तो ऐसे ही बेतुकी बातें सुनाती। पूरे मदीने में उसकी कोई सुनने को तैयार नहीं। जब हज़रत उमर फारूक ने कहा हुजूर पूरे मदीने में उसकी कोई सुनने को तैयार नहीं, तो मेरे करीम नबी ने अपना सर मुबारक उठाया, उमर की तरफ देखा, फरमाने लगे उमर पूरे मदीने में उस बेचारे की कोई नहीं सुनता, पूरे मदीने में उस बेचारे के कोई दुखड़े सुनने को तैयार नहीं, कोई दर्द सुनने को तैयार नहीं। उमर अगर मैं भी उस बेचारी की नहीं सुनूंगा तो कौन सुनेगा। उमर जा उस बुढ़िया को कह दे, बुढ़िया मेरा नबी फरमा रहा है जब दुख ज्यादा हो जाएं, जब गम ज्यादा हो जाएं, जब सीने पे गमों का बोझ ज्यादा हो जाए तो ये बोझ हल्का करने के लिए किसी और के दरवाजे पे ना जाना, मैं मोहम्मद की चौखट पे आ जाना, तू सुनाती जाएगी मोहम्मद सुनता जाएगा। मेरे करीम नबी ने गैरों के सरों पर शफकत भरा हाथ रखा, हमने अपनों के सर पर भी शफकत भरा हाथ न रखा। मुसैलमा कज़्ज़ाब ने हज़रत हबीब बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कहा तो एक दफ़ा मुझे कह दे कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। हज़रत हबीब बिन ज़ैद ने कहा दफ़े हो तू झूठा है, तो अल्लाह का रसूल हरगिज़ नहीं हो सकता। मुसैलमा कज़्ज़ाब ज़ालिम ने क्या किया, हज़रत हबीब बिन ज़ैद का एक हाथ काट डाल, दूसरा हाथ काट डाल, एक दफ़ा कह दो मैं अल्लाह का रसूल हूँ, कहा हरगिज़ नहीं तू झूठा है। मुसैलमा कज़्ज़ाब ने हज़रत हबीब बिन ज़ैद का एक पाँव काट डाला, दूसरा पाँव काट डाला, एक एक बोटी जिस्म से अलग कर डाली, एक बार कह दो मैं अल्लाह का रसूल हूँ, कहा दफ़े हो तू झूठा है, तू आज भी झूठा है, तू कल भी झूठा है, तू अल्लाह का रसूल नहीं। मुसैलमा कज़्ज़ाब ज़ालिम ने क्या किया, कान काट डाले, जुबान काट डाली, सीना चीरा, थरथराता हुआ दिल बाहर निकल पड़ा। हज़रत हबीब बिन ज़ैद अल्लाह को प्यारे हो गए, आपका इंतकाल हो गया। आपकी वालिदा को जब आपके मरने की खबर मिली कि मेरा नौजवान बेटा फोत हो गया है, वालिदा दौड़ कर आई। वालिदा ने बेटे की लाश को इस हालत में देखा, कान अलग है, सर अलग है, हाथ अलग है, पाँव अलग है। बेटे को इस हालत में देखकर माँ की आंखों से एक आंसू भी ना निकला। लोग देखकर हैरान रह गए, पूछने लगे माँ तू कितनी पत्थर दिल है,
تیرے بیٹے کو اتنی بے دردی سے مارا گیا ہے، ہاتھ الگ کر دیے گئے، پاؤں کاٹ دیے گئے، ٹانگیں کاٹ دی گئیں، کان کاٹ دیے گئے، دل نکال دیے گیا، اس کے باوجود بھی تیری آنکھوں سے ایک آنسو بھی نہیں نکلا۔ ماں نے کہا بھائیو، یہی دن دیکھنے کے لیے تو میں نے بیٹے کو دودھ پلایا تھا، آج میری مراد پوری ہوئی، میری خواہش پوری ہوئی، میری تمنا پوری ہوئی، آج تو میری خوشی کا دن ہے، یہی دن دیکھنے کے لیے تو میں نے اپنے بیٹے کو دودھ پلایا تھا۔ وہ مائیں تھیں جن کی گود میں اسلام پلتا تھا، آج کی ماں ایک طرف بیٹے کو دودھ پلا رہی ہوتی ہے، دوسری طرف نظریں گندی فلموں پر جمی ہوئی ہیں۔ جب ماں ایک طرف بیٹے کو دودھ پلا رہی ہو، دوسری طرف فحاشی فلمیں دیکھ رہی ہوں، تو پروان چڑھتا ہوا بچہ فلمی ایکٹر تو بن سکتا ہے، وقت کا بایزید نہیں بن سکتا۔ ایک شخص تھا، غربت کے ہاتھوں تنگ آ کر اس نے اپنی بیوی کو مارنا شروع کر دی، اپنی بیوی کو پیٹنا شروع کر دی، بیوی کو روزانہ مارتا، گھر میں لڑائی کرتا، جھگڑا کرتا، بیوی کو ذلیل کرتا، طرح طرح کی اذیتیں دیتا، طرح طرح کی تکلیفیں دیتا، صرف اس وجہ سے کہ جب سے تو میرے گھر میں آئی ہے امیری کا جنازہ نکل گیا ہے، غربت عروج پر آ گئی۔ ایک دن اس شخص کی بیوی رو رہی تھی، اس شخص نے اپنی بیوی کے اوپر ظلم ڈھایا، بیوی رو رہی تھی، وہاں سے ایک بزرگ اللہ والے کا گزر ہوا، فقیر کا وہاں سے گزر ہوا، فقیر نے، اللہ والے نے اس کی بیوی کو روتے دیکھا تو اس شخص کو کہا، میاں تو نے اپنی بیوی کو کیوں مارا ہے، اسے کیوں ذلیل کر رہا ہے، کیوں رسوا کر رہا ہے، اس کے اوپر کیوں ظلم ڈھا رہا ہے؟ اس شخص نے کہا، حضرت جب سے میں اس کم بخت کو اپنے گھر لے کے آیا ہوں، امیری کا جنازہ نکل گیا ہے، غربت عروج پر آ گئی، جب سے اس کم بخت عورت کو میں اپنے گھر لے کے آیا ہوں، غریب ہو گیا ہوں، اتنا غریب ہوا ہوں، صبح کو کھاتا ہوں شام کے لیے نہیں ہوتی، شام کو کھاتا ہوں صبح کے لیے نہیں ہوتی، غریب ہو گیا ہوں، پریشانیوں نے آ گھیرا، دکھوں نے آ گھیرا، ٹینشنوں نے آ گھیرا، طرح طرح کی مصیبتوں کی لپیٹ میں آ گیا، جب سے اس کم بخت کو میں اپنے گھر لے کے آیا، جب سے اپنی بیوی کو اپنے گھر لے گیا، جب سے میں نے اپنی شادی کی۔ اس فقیر اللہ والے نے کہا، میاں میں تمہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان سناتا ہوں۔ ایک دن حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا خطاب فرما رہے تھے، دوران خطاب آپ نے فرمایا، لوگو جو شخص اپنی بیوی کو رلاتا ہے، جو شخص اپنی بیوی کی آنکھوں سے آنسو بہاتا ہے، جو شخص اپنی بیوی کو مارتا ہے، غصہ کرتا ہے، اس کو ذلیل کرتا ہے، طرح طرح کی اسے پریشانیاں دیتا ہے، فرمایا اس شخص کی ایک تو نماز قبول نہیں ہوتی، اس شخص کی پڑھی نماز دنیا میں ہی اللہ تعالیٰ اس شخص کے منہ پہ مار دیتا ہے، اس کی نماز پڑھی قبول نہیں ہوتی، دوسرا اس کے گھر سے برکت اٹھا لی جاتی، اس کے گھر سے رحمت اٹھا لی جاتی، برکت کا کوئی نام و نشان نہیں رہتا، اس کے گھر سے امیری کا جنازہ نکل جاتا ہے، غربت عروج پر آ جاتی۔ فرمایا میاں اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے گھر میں برکت آئے، تمہارے مال جان روزی رزق میں برکت ہو، رزق کی فراوانی ہو، خوشحالی تمہارے قدم چومے، تو خدا را اپنی بیوی کو نہ مارا کرو۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا، میاں اگر تیری زندگی میں دکھ نہیں آئیں گے، اگر تیری زندگی میں تکلیفیں نہیں آئیں گی، اگر تیری زندگی میں بیماریاں نہیں آئیں گی، تو پھر تو اپنے کریم رب سے دعا کا رشتہ کیسے جوڑ سکے گا؟ بیماری روحانیت کی وہ سیڑھی ہے جس پر ہمیشہ صبر کرنے والے لوگ ہی چڑھتے، جس پر ہمیشہ شاکر لوگ ہی چڑھتے۔ اللہ کے نبی حضرت ایوب علیہ السلام، آپ اتنے بیمار ہوئے کہ آپ کا جسم زخموں سے چور چور ہو گیا۔ اللہ کے نبی ہیں، گناہوں سے پاک، معصوم ہیں، گناہوں سے پاک ہیں، خطاؤں سے پاک ہیں، غلطیوں سے پاک، کوئی غلطی نہیں کرتا۔ اللہ کا جو نبی ہوتا ہے وہ ہر چیز سے پاک ہوتا ہے، اللہ کے نبی سے غلطی نہیں ہوتی، گناہ نہیں ہوتے، وہ معصوم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے معصوم بنا کر دنیا میں بھیجتا ہے۔ پھر بھی اتنے بیمار ہوئے، جسم زخموں سے چور چور ہو گیا، چھلنی ہو گیا، دن ہے تو درد میں مبتلا ہے، رات ہے تو درد میں مبتلا ہے، نہ دن کو سکون ہے نہ رات کو سکون ہے، نہ دن کو نیند آتی ہے نہ رات کو نیند آتی۔ ایک دن اللہ کا کرنا ایسا ہوا، اللہ کی رحمت جوش میں آئی، اللہ کے نبی ایک دم فرسٹ کلاس ہو گئے، ایک دم ایکٹیو ہو گئے،
بیماریاں جاتی گئیں، سکھ آتے گئے، بے چینیاں جاتی گئیں، بے قراریاں جاتی گئیں، پریشانیاں جاتی گئیں، سکون آتے گئے۔ اتنے ایکٹیو ہوئے، اتنے صحت مند ہوئے، اتنے تندرست ہوئے کہ جسم پر زخموں کا نشان بھی باقی نہ رہا۔ ایک دن کسی نے پوچھ لیا، حضرت ایک بات تو بتائیں۔ کہا جی کون سی بات؟ کہا وہ بیماریوں کے دن اچھے تھے یا آج صحت مندی کے دن اچھے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، میاں اگر میرے دل کی سنتے ہو تو وہ جو بیماریوں کے دن تھے نا، وہ آج کے دنوں سے کہیں زیادہ اچھے تھے۔ وہ بیماریوں کے دن آج کی اس تندرستی کے دنوں سے کہیں زیادہ اچھے تھے۔ کہا حضرت وہ کیسے؟ کہا میاں جب میں بیمار تھا، جب میرا جسم زخموں سے چور چور تھا، فرمایا سارا دن درد میں مبتلا رہتا تھا، ساری رات درد کی وجہ سے مجھے نیند نہیں آتی تھی، پورا دن درد میں گزرتا، پوری رات درد میں گزرتی، پوری رات درد کی وجہ سے مجھے نیند نہیں آتی تھی۔ جب رات کا دوسرا پہر آتا تو دردوں کی وجہ سے میرے اندر سے ایک آہ نکلتی تھی، ہے جب رات کی دوسرے پہر ادھر سے آہ نکلتی، ادھر سے میرا کریم رب کہتا، میرے ایوب بتا تیرا کیا حال ہے، میرے ایوب بتا تیرا کیا حال ہے؟ میاں جب سے میں تندرست ہوا ہوں آج تک میرے کریم رب نے مجھ سے میرا حال نہیں پوچھا، لیکن سکون نہیں ملتا حضرت، آرام نہیں ملتا، قرار نہیں ملتا، راحت نہیں ملتی، خوشی نہیں ملتی، طرح طرح کی پریشانیوں نے مجھے آن گھیرا ہے، طرح طرح کی مصیبتوں میں میں لپٹا ہوا ہوں حضرت، میں سکون کی تلاش میں ہوں، دکھ میری تلاش میں، میں صحت کی تلاش میں ہوں، بیماریاں میری تلاش میں۔ حضرت مجھے تو ایسے لگتا ہے جیسا میرا نصیب سو گیا ہو، میرا نصیب خراب ہو گیا ہو، میرا نصیب بگڑ گیا ہو۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میاں یہ مت کہے کہ تیرا نصیب خراب ہو گیا ہے، یہ مت کہے کہ تیرا نصیب غلط ہو گیا ہے، تیرا نصیب خراب ہو ہی نہیں سکتا، تیرا نصیب غلط ہو ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ تیرے نصیب کو اس کریم رب نے لکھا ہے جو کریم رب تجھ سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرنے والا، 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا رب جس کا نصیب لکھے، وہ نصیب کیسے بگڑ سکتا ہے؟ وہ نصیب کیسے خراب ہو سکتا ہے؟ ہاں وہ نصیب بندے تک پہنچ نہیں پاتا، وہ بھی بندہ کوئی ایسے کارنامے سر انجام دیتا ہے جو اللہ کو پسند نہیں ہوتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس شخص کی روح داد سنی، اس شخص کے دکھڑے سننے کے بعد، روح داد سننے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میاں اس روح زمین کے تمام انسانوں کے کاموں میں رکاوٹیں اس لیے آتی ہیں، انسان اپنے اندر ایک ایسی گندی عادت رکھتا ہے، انسان اپنے وجود میں، اپنے جسم میں ایک گھٹیا ترین عادت رکھتا ہے، گندی اور غلیظ عادت رکھتا ہے، جس عادت کی وجہ سے انسان کے تمام کاموں میں رکاوٹیں آتی رہتی ہیں۔ اس شخص نے کہا، حضرت وہ گندی عادت کون سی ہے جس کے اپنانے پر سارے کے سارے کام مشکل بن جاتے ہیں، کوئی مسئلہ بھی حل نہیں ہوتا؟ جلدی ارشاد فرمائیں وہ گندی عادت کون سی ہے؟ اب آپ نے بھی دل کے کانوں سے سننا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میاں انسان جب سوتا ہے، سونے سے پہلے پہلے جو کچھ وہ سوچتا ہے، جو چیزیں یہ شخص یاد کرتا ہے، دائیں بائیں میں بیٹھنے والے فرشتے اس کو لکھ رہے ہوتے ہیں، نوٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ جو وہ ذہن میں سوچتا ہے، سونے والا بندہ سونے سے پہلے پہلے جو کچھ وہ سوچ رہا ہوتا ہے، فرشتے یہ سب کچھ لکھ رہے ہوتے ہیں۔ اب رزق تقسیم کرنے والے فرشتے جو آسمان سے زمین پر اترتے ہیں، اللہ کے حکم پر آسمان سے زمین پر اترتے ہیں، پوری کائنات میں پھیل جاتے ہیں، روئے زمین کے ہر ایک گھر میں جاتے ہیں رزق پہنچانے کے لیے، رزق لکھنے کے لیے کہ آج کے دن میں اس کو اتنا رزق ملے گا، آج کے دن میں اس کو اتنا رزق ملے گا، آج کے دن میں اس کا اتنا نقصان ہوگا۔ وہ رزق لکھنے کے لیے
پوری کائنات میں پھیل جاتے ہیں، ہر ایک گھر میں جاتے ہیں فرشتے، مگر سنو، جو انسان کسی بھی انسان کے لیے برا سوچتا ہے، جو انسان کسی بھی انسان کے لیے غلط سوچتا ہے کہ میں نے صبح اٹھ کر فلاں کو قتل کرنا ہے، فلاں کا حق مارنا ہے، فلاں پہ ظلم کرنا ہے، فلاں کا دل توڑنا ہے، میں نے یہ کر دینا ہے، میں نے وہ کر دینا ہے، غلط سوچ کر جو شخص سوتا ہے، فرشتے اس کے وجود پر یہ گندگی دیکھ کر اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، مالک یہ وہ شخص ہے جو یہ سوچ کے سویا ہے کہ صبح اٹھ کر میں نے فلاں کو قتل کرنا ہے، صبح اٹھ کر میں نے فلاں کو مارنا ہے، فلاں کا دل توڑنا ہے، فلاں کا حق مارنا ہے، فلاں کو یہ کرنا ہے، فلاں کی بیٹی کی عزت لوٹنی۔ یہ وہ گندا شخص ہے جو تیری مخلوق کا برا چاہنے والا، برا سوچنے والا شخص ہے۔ اب مالک ارشاد فرمائیں، اس کے نصیب میں روزی روٹی لکھ دیں یا نہ لکھیں، اس کے نصیب میں رزق لکھ دیں یا نہ لکھیں۔ میرا اللہ فرماتا ہے، فرشتو اگر اس نے میری مخلوق کے لیے برا سوچا ہے، برا سوچ کے یہ شخص سویا ہے، تو اس کے نصیب میں صبح کی روٹی شام کی روٹی لکھ دو، صبح کا رزق اور شام کا رزق لکھ دو، ساتھ میں دکھ اور درد بھی لکھ دو، روٹی کے ساتھ ساتھ دکھ بھی لکھ دو، روٹی کے ساتھ ساتھ پریشانیاں بھی لکھ دو۔ رزق اس کو ملے گا، لیکن پورا دن یہ شخص ٹینشنوں میں مبتلا رہے گا۔ رزق اسے ملے گا، صبح شام کی روٹی مل جائے گی، محنت مزدوری کرے گا، لیکن پریشانیوں میں مبتلا رہے گا، طرح طرح کی مصیبتوں میں گرفتار رہے گا۔ فرمایا حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا نے فرمایا، میاں اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے رزق میں فراوانی ہو، خوشحالی تمہارے ساتھ رہے، کامیابی تمہارے قدم چومے، تمہارے کاموں میں رکاوٹیں نہ آئیں، تو فرمایا خدا را سونے سے پہلے مخلوق خدا کے لیے اچھا سوچ کے سویا کر، برا نہ سوچا کرو، مخلوق کے خدا کے لیے اچھا سوچ کے سویا کرو۔ آپ اندازہ لگائیں، مخلوق خدا کے لیے برا سوچنے والوں کی سزا یہ ہے کہ دکھ انہیں لپیٹ لیتے ہیں، وہ پریشانیوں میں مبتلا رہتے ہیں۔